كليات أزل تمان دفع قليل من عبادي الشكور میرے شکر گزار بندے قلیل ہوں گے. جی نبیوں پاس دعوت دین والے تھوڑے, نبیوں کو دور کرنے والے زیادہ, امام پاکا نے نیڑے کرنے والے تھوڑے, دور کرنے والے زیادہ. آج منجے یار علماء دے پاس سجن والے تھوڑے, دور کرنے والے. اور جی علماء در نہ منجے آئے, اجے جی علماء در نہ منجے آئے, تو تسا دسو تانو یہ پتا ہے کہ قرآن پاک دی فلانی آیت دی تفسیر کی ہے پتا؟ جیسے کو پوچھے تھا تو ہم جان جی کہ عالم کو چوک تے بھائی کی گلا تو کرے تے ذمہ واری عالم دی. اے خدا دے بندے بات تے یہ ہے کہ یہ معلوم کیتا جائے کہ انبیاء دے بعد کا سسٹم آئی آئمہ دا قرآن اور چودہ فرمان سے سمجھن دا جن پتا لگ جائے وہ لائن تو لے گیا. جا کے اصحاب کاف دے کتے چوکھیاں نماز پڑھیاں او لین دے بندے ایسے دسو بے اصحاب کاف دے کتے چوکھی نماز پڑھیاں اے جملہ آکھن دا مطلب دے ہے نا بھئی جڑے نہیں پڑھتے خیر ہے اون نماز دے بغیر جڑا لگ گئی آئی کتے نو تے تانوں خیر دے اے نماز تو دور کرن دا ہے کرے چاہے بے شک بے شک اے اپنا بھائی ہو رہی ہے نا بھئی اصحاب کاف دے کتے چوکھی نماز پڑھی اگوں کوئی نہیں پوچھتا بھائیو یہ بات آ رہی ہے, پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. اہل حق نو اس بات دی توقع ہونی چاہیے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں اس موت دے بعد کیا مینوں اس بات دا نفع ہے یا نقصان ہے. دنیا تا کافر دی سلجھی ہوئی ہے, دنیا تا مشرک دی سلجھی ہوئی ہے. تسی فرماؤ کر اس دنیا تے دولت مسلمان کو زیادہ ہے یا کافر کو زیادہ ہے؟ کافر کو. جناب علی آتا جی میرے تے اللہ دے بڑے فضل تنظیم ہی بنائی ہوئی ہر سال ایک موسیقار خدا دے بڑے فضل کون آئے فضل نہیں پر اللہ کا بندہ خدا دے فضل انجلی حرام دی بڑی نال تو ہے مطلب ہے جناب اپنا بینک بیلنس بنا لے کوٹھی پا لے یہ سارا کو کر لے ہے تے کافر تو تے کہیں دے فضل انجلی کافر تے تو بڑی کوٹھی بنائی بیٹھا ہے من دے سجیر نہیں نہیں فار ملتی کے مجل سانجی جی حرام سو مجل کہ بھائی سوچ بچار علی اکلی فکری گھر چکر ہو تے دوگے دے مجمت ہو رہا ہوں صرف اسلام دا دشمن نہیں عیسائیت دا دشمن اس یہودی نو کون دے رہے جی کوئی
खुदा दे बने हो मजा ने सु बदलो मजा ने से जो बंदे बनाओ पढ़ाओ ये बंदे कम अज कम तैन का पीछे न से पहले आप का हलाल हराम दी कभी धर जो खुदा ने रब्बो शाद रखे मैं ये नहीं आख रहा मैं मिंबर हुसैन ते मुज्तहिद तू घट तक आवे ही कोई नहीं मैं ये नहीं आख रहा और मेरी मजान भी नहीं है जल करण दी अस्तगफिरुल्लाह मिंबर हुसैन ते भाई वो आवे जरा आयतुल्लाह होवे वो आवे जरा मुज्तहिद होवे वो आवे जरा आलम होवे अगर ये आवे तो ये तो बहुत ही अच्छा है ना मगर घट इल्म वाला भी मिंबर ते आ सकता है ये नसीहत है सैयद साजिदीन तू साथ दे ये मौला जैन लाबदीन तले बैठे हम काम कर पड़ता कर मगर एक बार बड़े शौक नाम की देवे जी इमाम में रजराव जैन लाबदीन जी जाकरन पढ़े दे मैंने जी जाकरन भावे शायरन भावे मौलवीयन भावे मुहद्दिसन भावे कारीयन जो कुछ भी आई ये साबित चक्कर ये जाकर मौला जैन लाबदीन पढ़े दे ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਆ ਉਹ ਜ਼ਾਕਰ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦਾ ਹੈ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ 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 ਜਿਹੜਾ ਪੜਨ ਵਾਲਾ ਆਪ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦੀਨ ਹੁਸੈਨ ਬਚਾਵਣ ਕਾਲ ਰੁਕਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਉਸ ਦੀਨ ਦਾ ਹਲਾਲ ਕਿਆ ਹੈ ਹਰਮ ਕਿਆ ਹੈ ਐਸੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨੂੰ ਅਗਰ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਪੜਾਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਐਸੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨੂੰ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਪੜਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਾ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੂੰ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣ ਜ਼ਾਕਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਮਸਾਇਬ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ ਪਰ ਇਹ ਮੁਸੀਬਤ ਇਮਾਮ ਜਿਸ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਜੱਲੀਏ ਉਹ ਮਕਸਦ ਹੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿ ਉਹ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਨਾ ਜਾਣਦਾ ਹੋਵੇ ਅੱਗਾ ਕਰਨ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ ਰਾਜ ਤਰੇ ਹੋਵੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਇਤ ਉੱਲੋ ਹੋਵੇ ਮੁਜਤਹਿਦ ਹੋਵੇ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ अगर सुनो तो मैं कम अज कम मिंबरे हुसैन ते ओ आवे जेड़ा वाजिबात ते मुहर्रमात नु जानदा है ते हलाल हराम दी तमीज रखदा है ते उस ते अमल दी कोशिश करदा है माशाल्लाह वाह कम कितना बंदा ना मिंबरे हुसैन ते आवे और बयान करे तो जरा सलावत पढ़ो वजू नाल बैठ बैठे ज्यादा नहीं मानी हैवानियत को बचाने वास्ते इंसान बनाने वास्ते बुत परस्ती छुड़ा के हिट के सामने झुकाने वास्ते कुफर तू बचा के मुसलमान बनाने वास्ते शिर्क तू बचा के मुवहिद बनाने वास्ते मुनाफ़िक़त तू बचा के मोमिन बनाने वास्ते और कमीनगी तू बचा के शराफत सिखाने वास्ते हराम तू बचा के हलाल खाने वास्ते जहन्नम तू बचा के जन्नत का हकदार बनाने वास्ते जेड़ा दीन खुदा भेजा है उसका नाम इस्लाम है उसका मुबल्लिग मोहम्मद है उसके मुहाफिज बाद है اپنے بیان کر دیتی ہے مختصر جائے اپنی ناقص زبان دے نال تعریف کے اسلام کیا ہے پہلے ہم کیتا اسلام دی اہمیت ضرورت اج ہم کیتا اسلام ہے کہ اسلام ہے حیوان تو انسان بنانے واسطے کمینے تو شریف بنانے واسطے کافر تو مسلمان بنانے واسطے منکر تو مومن بنانے واسطے جہنم تو بچاون واسطے تے جنت دا حقدار اس اسلام دا مبلغ محمد پاک ہے
اور اس اسلام دے محافظ بارا ایمان بارہ امام دے بچاونے کوئی کمی ہے؟ کوئی کمی نہیں. اگر ہے تو بولو. نبی کا جتنا خرچ ہویا نبی پہنچا. اور معصوم دا جتنا خرچ ہوا معصوم نے دین بچایا. سارے عقیدے کے مطابق نبی بھی معصوم ہوتا ہے, امام بھی معصوم ہوتا ہے. کیوں؟ اگر کوئی پوچھے بھائی اسلام کی حقیقت جو باتیں کر رہے ہو, اسی آتے ہیں ساڈا مکتب جعفریہ امامیہ خیر البریہ شیعہ اسلامیہ امامیہ اسنا اسنا اشریہ دا تقاضا ہے کہ دین بناون والا خدا بھی خداوند پا کے عادل, پہنچاون والا نبی بھی خدا تو پا کے عادل, اور اس کی حفاظت کرنے والے بارہ امام بھی خدا تو پا کے عادل. اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی آواز بلند اللہم صل علی محمد. یاد نہ مانی خدا نہ خواستا اگر نبی دے بارے عقیدہ رکھ لیا جائے کہ نبی پاک دین دے وچ کچھ اپنے کو بھی بنا کے دے سکتا ہے جی, اگر عقیدہ بنا رکھ لے لہذا خدا نے نس لاگو کر دیتی بما میرے نبی کی زبان ہی حرکت نہیں کرتی جب تک میری وحی نہ ہو. اگر پتہ لگا نا کہ نبی اپنے کولوں بولو اپنے کولوں نہیں بنا سکتا, جی خود بنائے تو نبی ہی نہیں. اچھا یہ گل پکی ہے یا کچی ہے؟ سارے بولو. اچھا اس بارہ کے بارہ محافظ امام کیا دین ہے اپنے کول کا شے بدا گھٹا سکدا؟ سارے نہیں بولو. نہیں یہ تا حق دے امام دی نشانی ہے نا, جڑا بدائے گھٹائے نہیں وہ حق دا امام ہے. جیڑا اپنی مرضی نال کتھوں بدا چھوڑے کتھوں گھٹا چھوڑے, جیڑا بار امت نو اللہ نہیں چوایا وہ سر تے رکھ دے رہے. تو پھر کی یہ پتہ لگا کہ یہ اللہ دا بنایا ہویا نہیں, اے بندیاں دا بنایا ہویا امام ہے. امام حق اس نو آدن جیڑا دین دی زبر نو زیر نہ کرے, زیر نو زبر نہ کرے وہ ہے حق دا امام. عقیدہ وہ بچاوے سمجھاوے جیڑا نبی پہنچا گیا ہے, نماز وہ پڑھاوے جیڑی نبی پہنچا گیا ہے, وضو وہ دسے جڑا اللہ بھیجیا تے نبی پہنچایا, شریعت ہوا سمجھاوے جڑی اللہ بھیجیے تے نبی پہنچائیے, تے پھر نبی بھی دین وچ مداخلت نہیں کر سکدا اللہ دا بنے ہویا پہنچے سی, امام بھی دین وچ مداخلت نہیں کر سکدا اللہ دا بنے ہویا تے نبی دا پہنچائے ہویا بچے سی. بے شک بے شک بے اللہ مداخلت دین نہ نبی نو اجازت تے نہ امام نو اجازت ہے. پھر اج کل دے مومنٹ دے مولوی نو جی جی ماشاءاللہ اے اجازت مل سکدی جی جی, ایتھوں مینوں چنگا لگدا ایتھوں مینوں چنگا, اے تیری پسند نا پسند دا دین نہیں. ماشاءاللہ
اے دین ہے خدا دی پسند دا نام اور نبی دے پہنچاون دا نام اور بارہ دے بچاون دا نام. ماشاءاللہ اللہ تعالی سلامت رکھے. بس پیغام پہنچ گیا. ایک گل تو ہور سنا چھوڑے نا تے پھر مزید پڑھتا ہوں. ناراض تو نہ ہوئے سو؟ آج انہیں تھوڑا جہا لیٹ ہو گیا. میں جناب دی خدمت جانس کرے نا, امام دا کام ہے دین بچانا, دین دی حفاظت کرنا, جو خرچ ہو گئے کرنا تے دین بٹن. یہ تعریف ہے امام وادن محافظ دین, محافظ دین. کوئی اگر چوری کر لگے تو امام پکڑے سی یا کسی ہور کر خبردار رکھنا تاکہ چور نو پتا ہوے کہ بازار لگا نہیں. مرضی آوے تو اُدے ودھا دے, مرضی آوے تو اُدے گھٹا دے. یہ تو محافظ دا مقرر کا کیتا گیا حفاظت واسطے. اے ہر شہر تو بدل کیتی کھلا ہے اس نو محافظ نہیں. محافظ ہوتا ہے جو سائیں رکھ کے بنے. پچھلے بھیا بیٹھے ہوئے نارا تو صحیح سنا رہے ہو چاہے بولا تھا نہ چاہے ہو چاہے نہ مرندے ہو نارا نہ رہندے ہو صرف سن کے ثواب بیٹھے رہے ہیں. ہاں جی محافظ کا کام ہے کہ جو مالک ذمہ لائے اس کی کما حق کو حفاظت کرے, رد و بدل کم و بیش نہ کرے, تبدیلی نہ کرے, چینجنگ نہ کرے. یہ ہے محافظ کا کام. بارہ امام دین دے محافظ ہیں. یہ تبدیلی نہ چاہتے نہ کرن دیتے. بڑی مہربانی. کما حق کو ہو سننے بیٹھے جی جنہیں حق کے. اگلی بات, رات نو اگر محافظ دی موجودگی ہے کوئی آوے جے چور تے او جناب علی کا دکان دا تالا توڑن لگے تو محافظ کا کام ہے انہوں پکڑ لے. پکڑ کے تے مالکاں دے پیش کرے کہ رل وجے نا. جی رل وئی سی تا مور چور بن سی, مگر اللہ نے دین دے محافظوں بنائے جڑے رل دے نہیں معصوم ہیں. نعرہ جا مار
એ તો હું હજી ખુશ હોય છે બધા ખુશામત પસંદ جناب کجوس نہ بس میرا عرض ہے کہ اللہ کی بارگاہ اپنے پاک امام اللہ کی بارگاہ اپنی چوریاں دا اپنی بد کرداریاں دا اپنی خامیاں دا شافی بنا گواہ نہ بنا جناب شافی بنا گواہ چوری کی ہوئی پر تین ووٹ دیکھو ہے چوری بھی کی ہوئی ہے مگر تین ووٹ دیتا ہے وہ ایس ایچ او صاحب نو یا ڈی پی او چوری تک مگر پولیس افسر بیچارے نو آخر پتا ہے میں کھائی جانا کوئی چپ کروائے جی سن لو سرکار چلو موجود ہو گئے مگر جب الگ بار گاہ پیش ہوئے بندہ اپنے گواہی کی عزت لوٹ لئی ہے کوئی یتیم کا حق آ گیا ایک بندہ جناب اس نے کسی زمین غصب کر لئی ایک بندہ جی اس جناب قسم و قسم کے پاپ کیتے مومن دو مومن ظالمی مومن خیال رکھیے گا شفاعت جڑی بنائی ہوئی ہے نا وہ صحیح بنائی ہوئی ہے جیسے کر کے معصوم نو آرڈر دے ماشاءاللہ شفاعت دی درخواست ہوندی ہے سمجھ آندی پئی ہے اے جی صاحب جی اے کچھ بھی ہے نا اے میری شفاعت کرے کہ آرڈر ہے یا درخواست ہے بولو شیعہ بن امامت مولا علی زندے ہے اس دین کی پاسداری کرو باوجود اگر وہ خطا ہو گئی میرے بھائیو تو معافی کا طریقہ دسیا گیا ہے اگر کسی بندے کا حق کھا دے تو اس تو معافی مانگ شفاعت علی نے اگر خدا کا کوئی حق کھا دے تو وہ دماغ کا توبہ کر تیری توبہ انہیں قبول نہیں ہوتی جب تک علی سفارش نہ کرو
تو علماء میرے سامنے بیٹھے میں ذمہ داری نال گل پہ کرتا کہ توبہ دی شرائط ہوندی ہے او شرطا قبولیے کر اللہ تعالی معاف کر دیا ہے بس اتنی غلط کرنے کے بعد میرا گانا ایمانی پھر عرض کر سب کہ شافیہ نو ناراض نہ کر اللہ کی قسم ہے جے خدا ناراض ہے تے ناراض ہے اے ناراض ہے تے خدا ناراض ہے سلامت رکھے بس بیان میرا مک گیا اج اتنا بیان کل پیو دا مسائل سنیا ہے اج اس دی نکلی جوڑی دا مسائل سنیا کیویں لکھے ہوئے کتاب ہماری شیخ سلو کر رہا مرد نے کیویں لکھے علماء بردگان نے کہ روایت کیویں کر کے لکھی ہے مختلف طریقے نالے پڑھی دی بڑی روایت میں کسی تے جیرا تنقید نہیں کرنا چاہتا روایت جناب مسلم دے شہزادے دی اس طرح بھی پڑھی دی ہے کہ پیو دے نال ہم سرکار شہید ہو گئے جوڑی دول گئی کوفے دے گرفتار ہو گئے ایک طریقہ بھی جیڑا میں نے پڑھے ہے فرما دی تحقیق شدہ سند دے نال وہ ہے شیخ سلوک علیہ رحمہ جیڑا کہ مذہب شیعہ دے فقیری اوور دی حیثیت رکھدا ہے اور جیڑا امام دی دعا نال جمعیا انہوں نے اعلی شیخ سلوک کتاب ہے اس نے مسلم دی جوڑی دا مسائل لکھا انہوں نے تحقیق کے مطابق اے پیو نال نہیں اے کربلا تک ماں دے نال آئے سات سال تے پنج سال تے شہزادہ اے نکلے کتھوں ماں نال شام غریب جس ویلے خیام نو باہر گیا تے بچے اے دیکھو نا کیڑا سونا جملہ ہے ذاکری دا کہ جس نے باہر لگی ہے خیمے نو لٹ پئی ہے آل محمد دے افراد تے بچے ان بکھن گئے جی میں تسبیح دا ڈھاکا ٹوٹو ہے تو مرحبا جزاک اللہ تے رومن دے وہ سمجھ اے محرم منائے گے سوستے رہتا کہ میری ہوئے سواب ہوئے گزارش ہے میرے بھائیوں اس مسائب دی مسائب دے اولے نال اس مسائب دی سپورٹ نال پھر فرائل بھی پڑھی جاتا ہے اور انہوں نے آسان بھی بیان ہو جاتا ہے اکثر مومن مسائب سنے جاتا ہے پھر مسائب دی سپورٹ نال مدد نال انہوں نے پیغام بھی پہنچ جاتا ہے گھر لے کر رہے ہیں جی میں تسبیح دا دھاگا تو لیں گے تے مر کے دانے بکھر رہے ہیں اے لفظ ذاکری دا جیسے کوئی مبالغہ نہیں شام غریب ہے سادات سے بال انجے بکھر کچھ تا زینب و کلزوم زندہ بولن کنا دیا لاشا دیا جنہاں دے سینے دے گھوڑے دے دا کہ یوں ہن یہ بہنہ رولت جائی تراش پڑے کی تینے دے دے اے جوڑی شیخ صاحب فرما صدوق فرمیدن کہ شام غریب ہن امت دے ظلم چھو ڈالے ہوئے خیام یا اس میدان تو کچھ دور چلے گئے انہ دے ظلم دی ڈر تو کہ ہو سکتا ہے سامی پکڑ کے قتل کر چھوڑن یا قید سے کر دور رہ انسانی دا وقت خیام تے جر گئے ہیں اتھے تا آل محمد دے افراد ہاں نہیں کوئی ہیں خیام جل گئے ہیں اگر خیام علی جاتے ہیں اسے جلے ہوئے پہنے مان تلاش نہیں کر سکے صبح ہوئی یاری دی پیشنیے دے جس ویلے بیرا اٹھائی اس ویلے اس مظلوم بیرا دی بین لاش تو گئی ایک آفلہ غریبہ دا ایک آفلہ مسافرہ دا ایک آفلہ سادات دا آل محمد دے اسیر کوفے تر پہ روایت ملدا ہے میرے بچے دور رہ مگر وہ تیرا میدان دا منظر جس نے اوٹ تلن نہ کوفے والے پاسے اٹھا دے پیر لے کے ڈر گئے ایک بار ہوا تے بھائی جان ادھر گیا بھائی سجا اس پاسے ٹر گئی ہے ساری ماں اس پاسے ٹر گئی ہیں ساری پھوپھیاں اس پاسے ٹر گیا ساڈا ایک بچے ہویا سجا ہیں تے باقی اٹھنے پیڑے لائے کے کوفے دے باہر لائے آنے محمد افراد کوفے پہنچ چکے ہیں زندان پہنچ چکے ہیں اللہ جانے ایک 45 میل دا سفر بچیاں کی ندینت کی تا بھوکھے تے تسے جس انسان دو بیر دے راہ چھوڑ دے ہر
انسانیت تکا سکتے ہیں جو کوئی مسافر جنگل چھوڑے جتھے انسان مل وجے وہ انسان اس کی پیار تے محبت کا باعث بنے اگر امت تو نیند دے ہوئے جتھے انسان رہ دین وہ راہ چھوڑ دین مطلب ہے کوئی آل محمد دشمن ہوئے اللہ جانے کتنے دن کے بعد کوفے دے باہر پہنچے خدا پہنچے جدا بھوکیاں تے ماواں قید ہو کے شام تر گئی سجا شام تر گیا کوفے دے باہر آئے ایک راہ دے کے آ کے نا کوفے دے گرد دوائی تھک کے سم گئے دو اشارہ دے پتہ کوئی نہیں ساری منزل کے لیے اللہ جانے ساری ماں کے پاس ہو گئی اللہ جانے سجا کے پاس گیا اللہ جانے ساڑے پردگارا نال کے بڑیوں سے مدینے ہٹ گئے یا کس پاس ٹور گئے کوئی خبر نہیں کوئی معلوم نہیں تھکے ہوئے بھوکے تسے پیاسے 45 میل دے سفر کر کر کے میں ایمانداری نال دسو جنہاں دے اکھاں دے سامنے پھر آپ اس دے جنہاں دی اکھاں دے سامنے حسین لاشر سے اندر ہے جنہاں دی اکھاں دے سامنے قیام روٹین دے رہے وہ کتنے سنمات دے کٹھے ہوئے اس ہیں حکومت قتل حسین دے بعد کوئی سارے تے حملہ ور نہ ہو جاوے کوئی سارے خلاف مثال دے طور تے کوئی بغاوت نہ کرے کوئی قیام نہ کرے کوفے دے ارد گرد پولیس دے دستے گشت کرے دے آنے ایک دستہ پولیس دا ہے ایک سپاہی جاتا ہے اور وہ کہتے ہیں نا کہ چھوٹے جائے بچے معلوم ہوتا ہے ایک بیٹی گانے بھائی باپ کے سوتے پر اللہ جانے کی جو دے ایشیا اللہ جانے کو مسافر ہے ایک سپاہی جاتا ہے عقل نال سوچ اتھو دے ہوندے تھے ان سمجھنا معلوم ہوتا ہے جانا بتا بھی نہیں معلوم ہوتا ہے جانا ایک بارے سے کوئی نہیں ایک سپاہی لایا آپ کے اس سپاہی نے جگہ بن کی کوشش کی تھی دعا کیا کہ والی نہیں آیا اے بے حیا سمجھ گیا ہے کہ سادہ دے ہو لے ہائے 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 میں کبھی حل جانے کیا ہے ہائے جان اس طرح آ کے اگر میں جانے نہ تم جگہ بن دا بار نہیں اندا میں ایک کر کے جگائیں جو اما کر کے ہائے بچے کو اجا کھانا چھوٹے جن وہ اما دا نام یاد آتا ہے کوئی پرابلم پڑے وہ اما دا نام یاد کرتا ہے دعا بے حیا دا میں اٹھائی نام دا نام ہی یاد رہے اے آ کے بے حیا نے ہور اے پرابلم ہے مشہور میرے کو کوئی وقت نہیں حالی نہ بچے نے فیصلہ کرنا چونکہ حکومت نو اگر اپنے ذاتی طور پر فکر پائے جائے نا چھوٹے معاملات کا پھر انہوں کوئی ہوش نہیں ہوتا جیسا کہ میں اس وقت نہیں فیصلہ کر سکتا کہ انہوں نے کیا کرنا یا انہوں نے دن داؤں نہیں بند کر دیو یاد ہے میں یقین ہے کہ ہر کوئی اہل بیت دے افراد دروں کے مواد ہے جنہوں ٹھنڈا پانی نہیں دے گئے انہوں وقت کے رضا نہیں دے گئے اور جانتا میں ایمانی سال قید رہے سال قید رہے ابلہ شیخ مرحوم دی تحقیق کے مطابق پورا سال قید رہے زندہ میں شکایت رہے وال ایک تیت کا موقع ہے جو رمضان دی ہی رہے سارے شہر خوشیاں سیدہ اٹھن کا کوئی کہ داروگے کا نام تاریخ ہے مشکور ہے اس روایت ہے بھی مشکور ہے اس روایت ہے داروگے کا نام مشکور ہے یہ مشکور نام بھی دو داروگا جس دی ڈیوٹی آئی اس قید خانے میں دروا دیتے یہ جو جس نے موقع ہے نا زیر حج علی دین کا اس تو پہلے پہلے اس روایت کے مطابق ایک دیر سید آکھے ہیں داروگا سال پورا سی تیرے زیرے حراست رہے ہیں سارا کردار سے عمل تے رکھے دا سے اندر آدھا شہداد میں نہیں سمجھ گیا معلوم تو اندر کسے شریف خان دا
ਮੈਂ
انشاءاللہ میڈم نے میڈیا ہو رات کا کچھ حصہ گزرے اس روایت کے مطابق وہ ملعون آ گیا ہے جس ملعون کا نام حارث اس بھائی کا داماد ہے اس روایت کی ہے کہ داماد آئی آگے رات کا کافی حصہ گزر چکا ہے اس کا طلبات کیتا ہے یہ نام مراد گھوڑے کو لکھا ہے یہ نال ایک غلام بھی آئی اس نے نال اندر گھوڑے کو لکھا ہے مائی ہے کہ یہ غلام سے جو ہے اس میں رات دے تو اس گھر قیام نہ کر تو اپنے گھر توڑوا انہوں نے بس ہے کہ سنے رائے بس جنہوں نے نہیں سمجھے مائی کیوں بیا دیا اپنے گھر تو اس وقت کہ مردو اس خبیص کو رات نو پتہ لگ وجے جب اس گھر ایک سید چھپے ہو یہ مزاج تو واقف آئی یہ جڑا وقت آ نا ایک ایک کربلا والا وقت اس ویلے پیو ہور پاسے آئی پتر ہور پاسے آئی ماں ہور پاسے آئی دھی ہور پاسے آئی براہ تے براہ فرق آئی اس بات نو پریشان نہ ہوئے نا کہ مومن تے دباب کیڑا ہے دشمن اہل بیت دے اے کوئی اس قسم دی گل ہے کہ گل ہوندی ہے اپنے سمجھن دی اور ہوندی ہے خدا کو ڈرن دی آتی رہی ہے آج اتھے رہائش نہ رکھ کہ کمی نہ آتا نہیں میں گر گیا ہے میرا تی تھا جانا بڑھ گیا اندر آ گیا نامراد بیٹھا ہے پریشان ہو کے آدھی ہے منجی ہے بستر ہے ایسے چار پائیے ایسے مسئلہ دے سانجا ایک کمی نہ آتا ہے میں ایڈا پریشان ہوں جو میں نے نظر نہیں آتا کی پریشانی ہے اے بے حیا دا میں سارا دے مسلم دی جوڑی نو گل اے پیچھے یاد گزری نا زندہ نے جو خراب کر دے سارا دے میں تلاش کی تے میں دے ملے میں تاں پریشان ہاں میں لب میں جڑا میں انعام ملیا ابن زیاد نے انعام مقرر کیتا ہے میں اس انعام تو محروم پہ ہوندا میں اس واسطے پریشان ہاں بھائی خبیث نے دیکھ کے دیے حیا کر محمد دی اولاد ہے یہ نہ کلمہ پڑھنا ہے اس دی آل یتیم ہے اگے انہاں دا پیو ماریا گیا ہے اگے انہاں دا کربلا وچ نقصان ہو گیا ہے کمینا ہو کوئی ظلم کرے نہ کرے تو حیا کر تے شرم کر تکلیف کرے دی رہی مگر ایک کمینا ستا نہیں بیٹھا گیا مائی کوشش کر دی رہی ہے کہ سمجھا لے مگر بے حیا ستا نہیں تھوڑا جہا لیٹیا نال کمرے میں آہٹ محسوس ہوئی ریٹ یا سانس بچے نہ محسوس ہویا اس کمینے نو کہ اٹھے اس محسوس کیتا ہے کہ نال کمرے کو افراد یہ میرے سے چھپائے گئے کمین آیا ہے تالا توڑے اس تالا توڑ کے اندر داخل ہوئے مائی مداخلت تکیتی ہے مگر کمینہ بڑا دالے ہوئے اس سب کی دنال مائی نو ہٹا دیتا ہے اس طریقے دنال اس پر تشدد کی تس زخمی ہو گئی ہے کمینہ آگیا ہے انہیں اندھیرے چھت بنانا ہے انہیں ہاتھ مارتا مارتا اچانا آ کے شہدانے سے سر تے جو نہ ہس ہے نا تے کمینے آ کے پوچھے تو سب کون ہو اس گھر دے وچ آ کے مہمان بننے والے کون ہو سید چپ پہ نہ دے میں دسو کون ہو سید چپ پہ اے بے حیادہ میں دسو دے میں سید قبل کر دے سمجھ دسو کون ہو حالے والے آدھے جب میں زیدے ہیں ظلم کرے گا اے کمین آدھا ہے میں سمجھ گیا جنہوں میں گو لیندہ رہے ہوں تو ہے تو سا اس دارے چاہ گئے ہو جنہوں کی تلاش میں ہوں تو سا ہی تھانی آ گئے ہو اس کمین ہے تو میں شلانے میں ساتھ ہاتھ رکھے میں کیے پڑا لفت جو ساتھ ہیں ان ہاتھ رکھے اس ایک آئی پانچ سال دا ایک آئی سات سال دا اے کمین ہے دہشت گرد بے حیاء کو خار درندہ آل محمد دے خون دا تسات بکھا این کر کے اٹھایا اس جو سلیاں پڑی گئی ایک کمینہ اس ظلم کرن دے بعد روایت کا دیئے اتنے تماشے مارے سے جو سیدہ دے نمار سبی والا جانے کیونکہ نمار سی یتیم نمار سی مسافر نمار سبی گناہ مرحبا اللہ تو نے جدا خیر دے مگر کبھی نہ سارے تماشے مار مار کے نہ تے بھیا ہوسا کر ڈالیا تو سارا نے بولے ہے تے کیوں نے ایک سدوں دے نال پن چھوڑ ہائے ہائے سدوں دے نال کھا کے نہ یہ دو کبھی نے رسی مان چھوڑی تو ارشاد دے
جتنا ٹائم سورج نہیں چلو ہے نا کمینہ ماری اندھیرے نہیں ہوتے نا صبح نماز کا وقت آئی نا سیری کا ٹائم آ کمینہ انہوں نے آ کر کے دیکھو اپنے نوکروں نال لے لیس روایت کے کہ پتر بھی آئی نا اس میں نال لے لیس شہزادے نو لے کے ٹور پہ کدے دریا دے پاس تاکہ دریا دی مرد جا کے قتل کر دے لاشاں غائب کر دے جیسے لے سیدہ لکھا نے کہ سارے سر تے موت آ گئی